मईशत में बेहतरी के समरात, शरह सूद में मजीद 2% की कमी 13% पर आ गई। स्टेट बैंक ने 2 माह के लिए मॉनेटरी पॉलिसी का ऐलान कर दिया। पॉलिसी रेट में 200 बेसिस पॉइंट की कमी की गई। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का पॉलिसी रेट में 2% की कमी का खैर मकदम। कहा, चंद माह में शरह सूद 22 से कम होकर 13% पर आना मईशत के लिए खुश आइन है। पॉलिसी रेट में कमी से सरमाकारों का एतमाद बढ़ेगा और सरमाकारी में इजाफा होगा। वज़ीर-ए-आज़म महंगाई में मज़ीद कमी के लिए पुरुमीद। मुआशी बहाली के लिए वज़ीर ख़जाना और मुतल्लिका इदारों की कोशिशों की तारीफ। 1.5 साल पहले जो गैर यकीनी की सूरत हाल थी उसमें बेहतरी आई है। गवर्नर स्टेट बैंक जमील अहमद का कहना है कि बैंक फूड इन्फ्लेशन में कमी आ चुकी है। 3-4 माह महंगाई में कमी आएगी, इसके बाद इजाफा हो सकता है। मौशी माहिरीन ने पॉलिसी रेट में कमी को मौशी तरक्की के लिए खुशाइन करार दे दिया। सदर FPCCI आतिफ इकराम शेख ने कहा कि इस वक्त तमाम मुआशी इशारे मस्बत हैं। पॉलिसी रेट सिंगल डिजिट पर लाना होगा। डायरेक्टर स्टॉक एक्सचेंज अहमद चुनाई ने कहा कि पॉलिसी रेट में कमी से कारोबारी सरगर्मियाँ तेज़ी से बढ़ेंगी। मुआशी माहिर अशफाक तोला बोले, महंगाई कंट्रोल में है, इस तनासुब से शरह सूद को सिंगल डिजिट पर लाया जाए। खाकान नजीब के मुताबिक स्टेट बैंक पॉलिसी रेट पर एहतियात बरत रहा है, जिसका मकसद पायदार बुनियाद पर मुआशी नमो को तक़वियत देना है। ये बिल अब कानूनी शक्ल इख्तियार कर चुका है। हवाले के लिए सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट की नज़ीर मौजूद है। हमारा मुतालबा है कि कानून के मुताबिक बिला ताख़ीर इसका गज़ट नोटिफिकेशन जारी किया जाए। बिल मुत्तफ़िक़ा इत्तिफ़ाक़ राय के साथ पार्लियामेंट के इख्तियार के तहत पास हुआ है। गवर्नमेंट से हमारी शिकायत है और आज वो सवाल उठा रहे हैं कोई महीना डेढ़ के बाद उसका गज़ट नोटिफिकेशन किया जाए। पार्लियामान से मंजूर मदारिस बिल का गज़ट नोटिफिकेशन जारी करें। इत्तेहाद तंज़ीमुल मदारिस के इजलास में मुतालबा। सरबराह UIF मौलाना फजल रहमान ने कहा, हम कोई गैर आइनी या गैर कानूनी मुतालबा नहीं कर रहे। मदारिस बिल की पार्लियामेंट मंजूरी दे चुकी, अब ये 1.5 महीने बाद एतराज़ उठा रहे हैं। मुफ्ती मुनीबुर रहमान ने कहा, हम मस्बत और तामीरी पैगाम देना चाहते हैं। हमसे बढ़कर कोई मुहिब्बुल वतन नहीं। हालात को बिगाड़ना किसी के मफाद में नहीं। इसके बरक्स कोई फैसला हुआ तो हम अगली मुशावरत के बाद लाहे अमल देंगे। इजलास में मुफ्ती तकी उस्मानी, मौलाना फजल रहमान, मुफ्ती मुनीबुर रहमान, मौलाना हलीफ जलंधरी और दीगर उलमा शरीक हुए। सदर मुमलिकत की जानिब से मदारिस बिल पर दस्तखत न करने पर तशवीश का इजहार। मदारिस बिल का मामला हल होने के करीब है। मुस्लिम लीग नून के सेनेटर इरफान सिद्दीकी का कहना है कि मौलाना फजल रहमान से उनके तहफ़्फ़ुज़ात पर बात हो रही है। सेनेटर फैसल वावडर का कहना है कि मौलाना साहिब के मसले का हल और जमहूरी मामलात को जमहूरी तरीके से ही सर अंजाम दिया जाएगा। सबसे पहले पाकिस्तान है, सियासी मामलात बाद में हैं। पाकिस्तान उलमा कौंसिल के सरबराह अल्लामा ताहिर अशरफी बोले, मदारिस वजारत तालीम के मातहत नहीं हो रहे, मुंसलिक हो रहे हैं। हम मसाइल नहीं चाहते, मदारिस को खुद मुख्तार और मजबूत होना चाहिए। मुआहिदा मुफ्ती तकी उस्मानी की जानिब से हुकूमत पाकिस्तान से किया गया। हुकूमत ने आज पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास मुअख्खर कर दिया। पार्लियामानी सराय के मुताबिक इजलास वज़ीर-ए-आज़म का बैरून मुल्क दौरा और इत्तेहाद तंजीमात मदारिस के इजलास के सबब मुलतवी किया गया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत अहम इजलास, अमन व अमान की सूरत हाल पर गौर, मुल्क को दरपेश अंदरूनी और बैरूनी खतरात का जायज़ा। शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत काबीना इजलास आज होगा। 14 निकाती एजेंडा से गौर आएगा। कौमी रजिस्ट्रेशन और बायोमेट्रिक पॉलिसी फ्रेमवर्क की मंजूरी का इम्कान है। शहबाज शरीफ D8 सरबराह इजलास में शिरकत के लिए मिस्र भी जाएंगे। हुकूमत ने PTI से मुज़ाकरात के लिए शर्त रख दी। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का कहना है कि बानी PTI का वाज़ेह पैगाम आने तक मुज़ाकरात नहीं हो सकते। PTI की मौजूदा क़यादत के हाथ में कुछ नहीं, सारे फैसले बानी PTI करते हैं। इस वक्त मुज़ाकरात का शोर मचा है, मगर हुकूमती सतह पर किसी ने कोई राब्ता नहीं किया, ना ही PTI की ज़ुबान में कोई तब्दीली आई है। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने कहा कि PTI वाले बार बार लाशों का जिक्र करते हैं। 10 रहनुमा 10 अलग अलग नंबर बता रहे हैं, इत्तफाक करके एक नंबर ही बता दें। PTI सिविल नाफरमानी की तहरीक शुरू करने से पीछे हट गई। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर का कहना है, फ़िलहाल हमारी मुज़ाकरात की ऑफ़र मौजूद है। मुल्क में सियासी असम इस्तेकाम ख़त्म होना चाहिए। अगर बात न बनी तो पहले फेज़ में सिविल नाफरमानी की कॉल ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ के लिए होगी।
شوکت یوسف زئی نے کہا پارٹی قیادت نے بانی پی ٹی آئی کو مجبور کیا ہے کہ بڑے فیصلے سے قبل ایک اور موقع دیں. امید تھی کہ حکومت اپوزیشن کو انگیج کرے گی مگر ان کا رویہ انتہائی بچقانہ ہے. اگلا لاہ عمل اپنایا تو نقصان کی ذمہ دار حکومت ہوگی. صاحبزادہ حمد رضا نے نیا انکشاف کر ڈالا. کہا ہم نے مذاکرات کی بات کی تو کہا گیا مائنس بانی پی ٹی آئی مذاکرات کر لیں. ہم کہتے ہیں آپ مائنس نواز شریف کر لیں. 26 نومبر کو ڈی چوک احتجاج سے گرفتار 61 ملزمان رہا. انسداد دہشت گردی عدالت کے جج طاہر عباس سپرا کی رہائی ملنے والوں کو دوبارہ گرفتار نہ کرنے کا حکم. جج طاہر عباس سپرا کمرہ عدالت سے باہر جوڈیشل کمپلیکس کے اندرونی دروازے تک گئے. متعلقہ پولیس اہلکار کو بلا کر ہدایت دیتے ہوئے کہا کہ عدالت کے حکم کے باوجود ملزموں کو رہا نہ کیا گیا. اب پہلے کی طرح نہ کرنا. رہائی ملنے کے بعد پی ٹی آئی کے تمام کارکنان گھروں کو روانہ ہو گئے. امریکی ریاست وسکونسن کے اسکول میں فائرنگ، استاد اور طالب علم ہلاک، 6 افراد زخمی. واقعہ شہر میڈیسن میں پولیس ٹریننگ سینٹر کے قریب پیش آیا. امریکی میڈیا کے مطابق حملہ آور 17 سالہ طالبہ تھی، وہ بھی مردہ پائی گئی. رواں سال امریکہ بھر میں اسکولوں میں فائرنگ کے 323 واقعات ہو چکے، 267 افراد ہلاک اور زخمی ہوئے. اسرائیل کی شامی سرزمین پر فضائی کارروائیاں جاری، مزید فوجی اہداف کو نشانہ بنایا. رپورٹ کے مطابق لتاکیہ اور طرطوس میں شہروں میں میزائلوں کے گودام پر حملے کیے گئے. ادھر بشار الاسد کا حکومت گرنے کے بعد پہلا بیان سامنے آ گیا. کہا ملک اب دہشت گردوں کے ہاتھوں میں ہے. کہا کبھی ذاتی فائدے کے لیے عہدہ نہیں رکھا، اپنے آپ کو ایک قومی منصوبے کا محافظ سمجھتا ہے. دوسری جانب برطانیہ نے شام کی نئی قیادت سے ملاقات کے لیے سینئر حکام بھیج دیے. برطانوی وزیر خارجہ کا شام میں انسانی امداد کے لیے 6 کروڑ یورو کا بھی اعلان. شہید پوتی کو جذباتی انداز میں الوداع کرنے والا فلسطینی دادا بھی شہید. نصیرات کیمپ پر دہشت گرد اسرائیل کے حملے میں خالد نبھان نے جام شہادت نوش کیا. خالد نبھان کی 3 سالہ پوتی نومبر 2023 میں شہید ہوئی تھی. خاندان کی شہادت کے بعد خالد نبھان نے اپنی زندگی فلسطینیوں کے لیے وقف کر دی تھی. اسرائیلی حملوں کے دوران 24 گھنٹے میں 52 فلسطینی شہید، 200 سے زائد زخمی. شہداء کی مجموعی تعداد 45,000 سے تجاوز کر گئی. یورپی یونین کا روس کے خلاف نئی پابندیوں کا اعلان. خبر ایجنسی کے مطابق 54 افراد اور 30 ادارے یوکرین کی سلامتی کے خلاف اقدامات کے ذمہ دار قرار پائے گئے. روس کے لیے اسلحہ بنانے والی کمپنیاں بھی فہرست میں شامل. روس کو ڈرون نے آلات فراہم کرنے والے 7 چینی افراد اور اداروں پر بھی پابندیاں لگا دیں. امریکہ میں پراسرار ڈرونز کی پروازوں پر حکام کی دوڑیں. نیو یارک اور نیو جرسی میں ڈرونز کا پتہ لگانے والا نظام نصب. انفراریڈ کیمروں اور ٹیکنالوجی کی مدد سے ڈرونز کی حقیقت کا پتہ لگایا جائے گا. نیو جرسی، نیو یارک، میریلینڈ، پنسلوینیا، کینٹکی اور ڈرونز کی اطلاعات تھیں. کینیڈین وزیر اعظم کی اپنی جماعت میں مقبولیت میں کمی. جسٹن ٹروڈو مستعفی ہونے پر غور کرنے لگے. وزیر خزانہ کرسٹیا فری لینڈ ٹروڈو سے معاشی پالیسیز پر اختلاف کے باعث استعفیٰ دے چکی. کرسٹیا فری لینڈ نے کہا کہ ٹرمپ کے ٹیرف میں اضافے کا بیان سنجیدگی سے لینا چاہیے. پنجاب اسمبلی کے ارکان کی موجیں اپنی تنخواہیں خود ہی 900% تک بڑھا دیں. تنخواہوں میں اضافے کا بل کثرت رائے سے منظور. رکن اسمبلی کی تنخواہ 76,000 روپے سے بڑھا کر 4 لاکھ روپے کر دی گئی. صوبائی وزیر کی تنخواہ 1 لاکھ سے بڑھا کر 9,60,000 روپے مقرر. اسپیکر کی تنخواہ 1,25,000 روپے سے بڑھا کر 9,50,000 روپے مقرر. ڈپٹی اسپیکر کی تنخواہ 1,20,000 روپے سے بڑھا کر 7,75,000 روپے کر دی گئی. پارلیمانی سیکرٹری کی تنخواہ 4,51,000 اور وزیر اعلیٰ کے ایڈوائزر کی تنخواہ 6,65,000 روپے ہوگی. اپوزیشن لیڈر ملک احمد بھچر نے مخالفت کی. ایوان نے احسان ہے اے پی سی پر مذمتی قرارداد بھی اتفاق رائے سے منظور کی. ملک بھر میں انٹرنیٹ کی سست روی ختم نہ ہو سکی. صارفین کو مشکلات کا سامنا. آئی ٹی سیکٹر کی کمر ٹوٹ گئی.
ماہرین کا کہنا ہے بلا تعطل انٹرنیٹ کی فراہمی سے ہی پاکستان کا IT سیکٹر ترقی کر سکتا ہے۔ انٹرنیٹ کی سست رفتاری سے آن لائن ورکنگ اور تدریسی امور بری طرح متاثر۔ T20 سیریز میں شکست کا بدلہ چکتا کرنے کو تیار، قومی ٹیم آج پہلے ون ڈے میں جنوبی افریقہ کا سامنا کرے گی۔ کیپ ٹاؤن میں میچ شام 5 بجے شروع ہوگا۔ میزبان ٹیم کے کپتان ٹمپا بوموا ورک لوڈ کے سبب پہلا میچ نہیں کھیل سکیں گے۔ عاجم مارکرم قیادت کریں گے۔ دونوں کپتانوں نے ٹرافی کی رونمائی کر دی۔ کپتان محمد رضوان ون ڈے سیریز میں جیت کے لیے پرعزم۔ نیوزی لینڈ میں آئرن مین ورلڈ چیمپئن شپ، کراچی کے ایتھلیٹ خرم خان نے کوالیفائی کر کے تاریخ رقم کر دی۔ چیمپئن شپ میں 119 ممالک کے 6000 ایتھلیٹ شرکت کر رہے ہیں۔ ایونٹ میں ایک ساتھ سوئمنگ، سائیکل ریس اور میراتھن کا مقابلہ ہوتا ہے۔ خرم خان نے اپنے بلبوتے پر مقابلوں کے لیے کوالیفائی کیا۔ چینی کا زیادہ استعمال وقت سے پہلے بڑھاپے کا باعث، حالیہ تحقیق میں انکشاف۔ رپورٹ کے مطابق چینی کی زیادہ مقدار خلیات کی عمر بڑھنے کے عمل کو تیز کر دیتی ہے۔ خلیات کی عمر بڑھنے کا مطلب ہے جسم وقت سے پہلے ہی کمزور ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ واٹس ایپ پر آڈیو اور ویڈیو کالز کے لیے 4 نئے فیچرز متعارف۔ پہلا فیچر گروپ کال کا ہے، جس میں اب صارفین مخصوص شرکا کا انتخاب کر سکتے ہیں۔ ویڈیو کال کے دوران مختلف ایفیکٹس شامل۔ تیسرے فیچر میں کمپیوٹر کے ذریعے ویڈیو کال کے معیار کو بہتر بنایا گیا۔ چوتھے فیچر میں پیغام لکھنے کے دوران اس کا نام بھی ظاہر کیا جائے گا۔